قاری صاحب یقیناً محبت تقسیم کرنے والی یہ عظیم ہستی پوری دنیا میں کوئی بچہ ہو بڑا ہو بزرگ ہو جوان ہو ہر ایک سے پیار کرتے ہیں اور ہر ایک سے محبت سمیٹتے ہیں. قاری صاحب اس کائنات دے اندر ہر بندہ محبت کرتا ہے. محبت انسان دی کمزوری ہے. کوئی کسے نال کوئی مال و دولت نال کوئی دنیا دار نال کوئی زمین نال کوئی زر نال کوئی زن نال کوئی اولاد نال کوئی ماں باپ نال کوئی مرشد نال کوئی کسے نال محبت کرتا ہے. آؤ دنیا دیا ساریا محبت قاری صاحب اتنے رہ جانیا نے. قبلہ علامہ صاحب دنیا دی ہر محبت اتنے رہ جانی ہے. ایک محبت ہے ارسلان لکی قادری صاحب ایک محبت ہے شاہ جی موہی والے ایک محبت ہے جیڑی اتنے بھی کم آنی ہے تو اوتھے بھی کم آنی ہے. بس اب ہر بندہ وہ بولے گا جس کی ماں نے گھٹی میں عشق رسول دیا ہے وہ ہاتھ بلند کرے گا جو حضور سے پیار کرتا ہے. میرا عقیدہ یہ ہے اس محفل میں اسٹیج سے آخری بندے تک نہ کسی کا ہاتھ نیچے ہوگا نہ آواز پست ہوگی اس لیے کہ گل ایڈی وڈی ہو گئی ہے. ہاتھ بلند کر کے بولو میں اپنے آقا سے پیار کرتا ہوں. جو پیار کرتا ہے بولے گا میں اپنے آقا سے. ارے حمد کے بعد ذکر ختم الرسل میں یہی روش اختیار کرتا ہوں. میں شب و روز اپنی خلوت میں شہ کونوں مکان کی خدمت میں پیش نعتوں کے ہار کرتا ہوں. بولو میں اپنے آقا سے میں اپنے آقا سے پیار کرتا ہوں. جس بندے دا اے ایمان ہے کہ محبت مصطفیٰ دے صدقے میری نجات ہونی ہے ہاتھ اٹھا کے بولو میں اپنے آقا سے. لوکی ویخ پیلال دا حال بولے قاری صاحب انو ہین عشق دا دعوے دار کہندے پاک لمیاں پکدیاں کولیاں تے چھاتی چاڑے ہو کفار کہندے نام لینا نبی دا چھڑ دے تو. قاری صاحب ادو بھی کہندے سن تے اج بھی کچھ کہندے نے نام لینا نبی دا چھڑ دے تو کر پتا تہیں اقرار کہندے پر صدقے جاواں میں نبی دے عاشقاں تو اگر عاشق ہو بار بار کہندے میں اپنے آقا سے پیار کرتا ہوں کرتا ہاتھ بلند کر کے بول اپنے آقا سے. لکی صاحب اگر صبح کوئی پوچھے ساری رات کیا کرتے رہے ہو ارے محفل کیوں سجائی کیوں لوگ آئے جواب اتنا ہی دینا ہے کہ میں اپنے آقا سے بس آخری پل حضور کی آل جلوہ کر رہے افتخار قادری صاحب مسکراہٹ میرے ول دیکھ کے حضور دی آل دی محبت نکل کر لگا آؤ ہم حضور کی آل سے پیار کرتے ہیں. دل بھی تسکین جس سے پا جائے میری افسردگی مٹا جائے خیر کی مشعلے کرے روشن کہ جس سے چہرے پہ نور آ جائے میں بھیجتا ہوں درود سرور پر سرور دی کی آل اطہر پر میں یہ عمل پار کرتا ہوں جو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہر دم حضور کی ذات پہ درود پڑتا ہے
का मैं ये अमल बार बार करता हूँ। बोल मैं अपने आका से, अपने आका, मैं अपने आका से, मैं अपने आका से, वाले पंडाल वाले और खड़ा हर बंदा मुकम्मल करेगा। कोई गुनहगार है, सहकार है या बदकार है, मगर जिसे मदीने वाले से अरे प्यार है उसका बेड़ा ना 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 अकीदा है तो फिर डट के बोल उसका बेड़ा, उसका बेड़ा, उसका बेड़ा, उसका बेड़ा। कबूल में अपने आकाश प्यार करता किबला कारी साहब सब रोज यही बात कहते हैं, मैं अपने आकाश। सगे दरवेश खुदामस्त हसन पाकिस्तान जनाब अलहाज कारी शाहिद महमूद कादरी साहब करी माका की अजीम बारगाह में नजराना मोहब्बत पेश करते हैं।